हेलो नार टीवी नैरेटिव्स विद आमिर राना। और एक तारीख के बिल्कुल मुनफरद और दिलचस्प सफ़े के साथ मैं हाजिर हूँ। और ये सफ़ा है ईरान इसराइल की हालिया जो जंग है उसके तनाजुर के अंदर, लेकिन ये है बुनियादी तौर के ऊपर पाकिस्तान से ताल्लुक़ है। और बात हम शुरू करेंगे, क्या आपके इल्म के अंदर है कि जनरल मुशर्रफ ने अमेरिकन जूइश कांग्रेस से सितंबर 2005 में खिताब किया था। और ये कोई पहली पाकिस्तानी सरबराह मुमलिकत थे जिन्होंने अमेरिकन जूइश कांग्रेस के सामने खिताब किया था। और ये इस काम के लिए अमेरिकन जूइश कांग्रेस ने तकरीबन कोई 30 साल जो है इंतज़ार किया था और मुसलसल लॉबी करती रही कि पाकिस्तान के किसी सरबराह मुमलिकत को एक मेहमान ख़ुसूसी के तौर के ऊपर और की नोट स्पीकर के तौर के ऊपर कांग्रेस में बुलाया जाए। और ये तकरीर बहुत शानदार रही थी। और जो अमेरिकन जूइश कम्युनिटी थी वो जनरल मुशर्रफ की जो है वो फ़ैन हो गई थी। और इसराइल के अंदर भी जो जनरल मुशर्रफ साहब की जो इमेज था, पाकिस्तान का जो इमेज था, उसकी कंस्ट्रक्शन के अंदर बहुत ज़्यादा उसने रोल प्ले किया था। तो उसमें कुछ बड़े, लेकिन उससे पहले जिस वक्त जनरल साहब ने खिताब किया फरवरी के अंदर जो है वो पाकिस्तान के और इसराइल के वज़राए ख़ारजा जो हैं आपस में मुलाकात कर चुके थे। खुर्शीद कुसुरी साहब उस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा थे और सलमान शालोम जो हैं वो इसराइल के वज़ीर ख़ारजा थे, और इन्होंने तुर्की में मुलाकात की थी। और उसके बाद इस स्टेटमेंट के अंदर भी, और फिर ये कि इस मुलाकात का नतीजा ये निकला था कि पाकिस्तान और इसराइल अब सफारती ताल्लुकात कायम करने के बारे में भी बात करने लगे थे। कितना अजीब है कि उस वक्त तुर्की और अमेरिका जो है वो कोशिश कर रहे थे कि कोशिश क्या कर रहे थे, फैसिलिटेट कर रहे थे कि ये पाकिस्तान और इसराइल करीब आ सके। और पाकिस्तान की जो वजह थी इसराइल के करीब जाने की, ताल्लुकात को एक्सप्लोर करने की, वो जाहिर है कि एक पाकिस्तान की एक ही वजह है, और वो है भारत। और ये पाकिस्तान के अंदर ये ख्याल पाया जाता था और कि इंडिया, और पाया जाता है कि इंडिया इसराइल मिलकर पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को ख़त्म करना चाहते हैं। और ये बात जो है बार बार पाकिस्तान और इसराइल के दरमियान जो भी इनफॉर्मल ताल्लुकात रहे और बातचीत होती रही, तो उसमें ये आती रही। और इसराइल ने बरमला जो है कई मरतबा इसका कहा कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं है और पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ख़िलाफ़ नहीं है, और उसके जो ताल्लुकात हैं इंडिया के साथ वो पाकिस्तान के साथ किसी तरीके से मुतसादिम नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के साथ हम बहुत अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। ये एक तारीख का बड़ा दिलचस्प जो है वो बाब है। और फिर एक मरतबा तो ये भी हुआ था कि 2008 में जनरल मुशर्रफ पेरिस में थे और प्रेसिडेंट सरकोजी से मुलाकात के लिए जा रहे थे कि राफेल होटल में उनका जो है जो इनकाउंटर जो है अहूद बाराक से हुआ, जो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे, डिफेंस मिनिस्टर थे इसराइल के, बड़े मशहूर। तो उन्होंने मुसाफा किया और कहा कि जी कि हम बाराक ने कहा कि हम पाकिस्तान के और पाकिस्तान के लोगों के जो हैं हम दोस्त हैं। और मुशर्रफ साहब चूँकि जल्दी में थे और उन्होंने उनका इस बात के ऊपर शुक्रिया अदा किया और आगे चले गए। और ये मुशर्रफ साहब से भी पूछा गया, कुछ कसूरी साहब इसको ऑन द रिकॉर्ड कह चुके हुए हैं कि जब ये मुलाकातें हुई तो पाकिस्तान ने अपने दो ही तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो अपने सामने रखे थे। एक तो इंडिया के साथ उनका नेक्सस जो है उसके ऊपर हमेशा बात होती रही है, और दूसरा ये कि फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम कर लिया जाए, आज़ाद रियासत के तौर पे तस्लीम किया जाए। और मुशर्रफ साहब ने तो कहा था कि हमें तो अमेरिकन जूइश कांग्रेस से खिताब करते हुए कि पाकिस्तान को एतराज़ नहीं होगा कि अगर इसराइल फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करे तो हम उनके साथ सफारती ताल्लुकात कायम कर लें।
اور جس قسم کی تقریر ہوئی تھی اس کا جو حال احوال تو کئی کتابوں کے اندر ہے، لیکن ایک کتاب ہے جس کا میں آپ کو ٹائٹل دکھا رہا ہوں، الیکس وطانکا کی ایران اینڈ پاکستان سیکیورٹی ڈپلومیسی اینڈ امریکن انفلوئنس۔ یہ بڑا دلچسپ اکاؤنٹ ہے کہ شاہ کے دور میں بلکہ تقسیم سے لے کے ابھی تک پاکستان کے ایران کے تعلقات میں کیسے اتار چڑھاؤ آتا رہا ہے، اور جب آیت اللہ آ گئے تو اس کے بعد سے جو ہے اس میں کیا تبدیلی رونما ہوئی پاکستان کے تعلقات کے اندر۔ تو یہ بہت ہی دلچسپ اکاؤنٹ ہے۔ امریکن جوش کانگریس سے خطاب کرتے ہوئے مشرف صاحب نے کہا تھا، پاکستان ہیز نو ڈائریکٹ کانفلکٹ اور ڈسپیوٹ ود اسرائیل. We pose no threat to Israel's security. We trust that Israel poses no threat to Pakistan's national security. جو سب سے اہم جو نقطہ اس میں ہے وہ یہ کہ مشرف صاحب کی خواہش تو تھی اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم ہوں، اور ظاہر ہے کہ ان کے ذہن کے اندر ایک تصویراتی اسٹریٹجک مقاصد تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اسرائیل کے ساتھ دشمنی ہو اور وہ پاکستان کے لیے کوئی تھریٹ کریٹ کرے۔ اور یہ جو آج دوبارہ سے ایک بات چیت شروع ہوئی ہے کہ پاکستان اگلا ٹارگٹ ہوگا، یہ اس متھ کو ڈی بنک بھی کرتا ہے جو اسرائیل کے پہلے جو وزرائے خارجہ اور ڈیفنس منسٹر یہ اس کا بارہا اظہار کر چکے ہیں کہ پاکستان جو ہے اسرائیل کے لیے وہ کوئی تھریٹ نہیں سمجھتے، اور نہ ہی وہ پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کے خلاف ہے۔ لیکن چونکہ یہاں پہ ایک نیریٹو ہے اور کہ ایران کے بعد جو ہے وہ پاکستان کی باری، اور یہ اچانک سے پتہ نہیں یہ کہاں سے آ جاتا ہے، اور لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ پاکستان جو ہے ساؤتھ ایشیا کے اندر واقع، بے شک ہماری 909 کلومیٹر کی سرحد ایران کے ساتھ ہے اور ہمارے برادرانہ تعلقات ہیں، اور پاکستان سفارتی طور کے اوپر ایران کی حمایت بھی کرتا ہے اور عالم اسلام کے ساتھ کھڑا ہے ایران کے ساتھ، تو لیکن یہ اس کو ایک دم سے بہت تحفظات کا شکار ہو جانا، یہ میرا خیال ہے کہ اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے، یہ رویہ کیا ہے۔ یہ اپنے ہمیں ترجیحات مفادات جو ہے اگر اپنی ریشنل ڈومین کے اندر رکھیں تو ہمارے بہت سارے جو ہے وہ مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں۔ یہ عجب ستم ظریفی ہے کہ پاکستان میں جنرل مشرف جو ہے ایک ملٹری ڈکٹیٹر اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنا چاہتے تھے، اور وہ ظاہر ہے کہ ایک سیکولر ملٹری ڈکٹیٹر تھے پاکستان کے، اور اسی وقت جو ہے ایران کے اندر ایک ایسی قیادت جو ہے وہ اقتدار میں آئی احمدی نژاد کی صورت میں، جو بالکل اینٹی اسرائیل تھی، اور اس نے ایک جو ابھی نیا فیز ہے اسرائیل کے اینٹی اسرائیل، اس کی فارمیشن میں احمدی نژاد کی کنٹریبیوشن بہت زیادہ اس کے اندر رہی ہے۔ اور جب مشرف جو ہے امریکن جوش کانگریس سے خطاب کر رہے تھے تو اس سے کچھ گھنٹے پہلے ہی جو ہے وہ وطانکا لکھتے ہیں کہ only a few hours earlier Iran's then brand new president Ahmadinejad not only lambasted Israel but went on to even doubt the historical truth of the Holocaust. That evening Musharraf's speech must have been like a fresh breath of air in New York. تو ظاہر کہ جب وہ آپ ہولوکاسٹ کو بھی ڈاؤٹ کر رہے تھے، یہ آپ کے علم کے اندر ہے کہ وہ ایک بڑا احمدی نژاد کا نقطہ رہا، تو یہ ایک بڑا ہماری تاریخ کا وہ پنہ، وہ صفحہ ہے جس کو ہم اگنور کر چکے ہیں۔ یہ قصوری صاحب نے اپنی آٹوبایوگرافی کے اندر بھی اس کے اوپر لکھا ہے، اس کے کچھ اقتباسات بھی ہم آپ کے ساتھ جلد شیئر کریں گے۔ لیکن بات یہی ہے کہ جب جنگ ہو، جب تصادم ہو، تو اپنی پرسیپشنز جو ہیں وہ بالکل ٹھیک رکھنی چاہیے۔ ہم ایران کے ساتھ ہیں، لیکن اس میں اپنے آپ کو شامل کرنا کہ ہماری اگلی باری ہے، یہ کوئی صحیح سوچ نہیں ہے۔ پاکستان کی سیاست، ہماری جیو پولیٹکس، ہماری اسٹریٹجی یہ بالکل ڈیفرنٹ ہے ایران سے۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو گلوبل کمیونٹی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور یہ بار بار جو ہے پاکستان نے پروف کیا کہ وہ انٹرنیشنل نارمز کے ساتھ ہے، اور اس لیے وہ اپنے انڈے کسی ایک باسکٹ میں نہیں ڈالتا،
اور ایون کہ ویسٹ اور چائنا کے درمیان بھی توازن برقرار رکھتا ہے۔ امریکہ اور چائنا کے درمیان تعلقات کو بھی متوازن رکھتا ہے۔ سعودی عرب اور ایران کے درمیان بھی اپنے تعلقات کو متوازن رکھتا ہے۔ تو پاکستان کو کی جو قوت ہے، اسٹرینتھ ہے، اس کو انڈرمائن اور انڈر ایسٹیمیٹ کرنا ہمیں چھوڑنا پڑے گا۔ آج کا یہی نیریٹو تھا، کل ایک اور نئے نیریٹو کے ساتھ آپ کے سامنے آئے۔